اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہم آپ کے سامنے نصاب النحو کے سبق نمبر 5 کی تمرین پیش کر رہے ہیں۔ ہمارے اسباق تو مکمل ہو چکے ہیں 8 تک، لیکن اس کی تمرینیں رہ گئی تھیں۔ ہم نے پچھلے 3 اسباق کی تمرین الگ سے ایکسرسائز بنا کر پیش کی آپ کے سامنے۔ آج ہم کچھ باقی اسباق کی جو ہے تمرین حل کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ سبق نمبر 5 کی جو تمرین تھی وہ سبق نمبر تھا جنس کے اعتبار سے اسم کی اقسام۔ تو جنس کے اعتبار سے اسم کی اقسام جو تھیں اس میں سے آج کی یہ تمرین ہے، اور اس کے اندر سوال نمبر 1 ہے، علامت تانیث کی نشاندہی کریں۔ سب سے پہلے ذہن میں یہ رکھ لیں کہ علامت تانیث جو ہیں وہ 3 ہیں، گول تا کا ہونا، الف مقصورہ کا ہونا یا الف ممدودہ کا ہونا۔ اب یہاں پر آپ دیکھتے چلے جائیں کون کون سی علامت تانیث یہاں پائے جا رہی ہیں۔ نمبر 1 غرفۃ معنی کمرہ، اس کی علامت تانیث یہ ہے کہ گول تا کا ہونا۔ نمبر 2 صحراؤ، جنگل، علامت تانیث یہاں پر الف ممدودہ ہیں۔ نمبر 3 حبلہ، حاملہ عورت، اس کی جو ہے علامیہ مونس ہے اور اس کی علامت تانیث وہ ہے الف مقصورہ۔ نمبر 4 دراجتن، سائیکل، علامت تانیث گول تا کا ہونا۔ نمبر 5 مکتبتن، لائبریری، اس کی علامت تانیث گول تا کا ہونا۔ نمبر 6 حمراؤ، سرخ، عورت، علامت تانیث جو ہے الف ممدودہ۔ نمبر 7 عظمہ، بڑی، اس کی علامت تانیث الف مقصورہ۔ نمبر 8 اشیاؤ، چیزیں، علامت تانیث الف ممدودہ۔ نمبر 9 کبریٰ، زیادہ بڑی، زیادہ بڑی اس میں تفضیل کا ہے، کبریٰ مونس ہے، تو یہ جو ہے اس کے اندر علامت تانیث الف مقصورہ۔ نمبر 10 سیارتن، موٹر کار، اس کی علامت تانیث گولتا۔ نمبر 11 خضراؤ، ہری بھری، یا ہری بھری، خضراؤ، اس کی علامت تانیث جو ہے وہ الف ممدودہ ہے۔ سوال نمبر اب 2 ہے، مذکر و مونس علیحدہ علیحدہ کریں۔ مذکر و مونس علیحدہ علیحدہ کریں۔ سب سے پہلے ہے شیخن، شیخن معنی ہوتا ہے بزرگ اور بوڑھا، اور یہ مذکر ہے کیونکہ اس کے اندر کوئی علامت تانیث نہیں ہے۔ اس کی جو مونس آتی ہے وہ شیخۃن آتی ہے، تو شیخن یہ مذکر ہیں۔ جدۃن معنی دادی، جدۃن معنی دادی، اور یہ مونس ہیں، اور کہیں گے کہ جدۃن یہ مونس حقیقی بھی ہے کیونکہ اس کے مقابلے میں جدن آتا ہے، لیکن یہاں یہ چیزیں نہیں پہچاننی ہے، تیسرے سوال میں وہ چیزیں کرنی ہے ہمیں۔ اسفورتن مونس ہے، علامت تانیث گولتا ہے اس میں۔ امن، یہ ماں، امن معنی ماں، یہ مونس سمائی ہے کہ یہ ایسے ہیں جو عورتوں کے ہی ساتھ خاص ہوتے ہیں۔ زینب، عورت کا نام، یہ بھی اسماء ایسے ہیں جو عورتوں کے ساتھ ہی خاص ہیں، وہ اسماء جو عورتوں کے ساتھ خاص ہوں۔ امراؤن مرد، مذکر ہیں، کوئی علامت تانیث نہیں ہے اس کے اندر۔ امراۃن عورت، مونس ہے، اس کی علامت تانیث گولتا کا ہونا۔ طائرن معنی پرندہ، مذکر ہے، اس کی کوئی علامت تانیث کے اندر نہیں ہے۔ اذنن معنی کان، یہ مونس ہے اور مونس سماعی ہے کیونکہ وہ اعضا جو جوڑ جوڑ ہوتے ہیں اہل عرب ان کو مونس استعمال کرتے ہیں، وہ اعضا جو جوڑ جوڑ ہوں، دو دو ہوں، ان کو مونس استعمال کرتے ہیں۔ فمن منہ، مذکر ہے، علامت تانیث بھی نہیں ہے اس کے اندر اور نہ یہ جوڑ جوڑ والے اعضا میں سے ہے۔ اردن مونس ہے اور اہل عرب اس کو مونس استعمال کرتے ہیں، یعنی کہیں گے مونس سمائی میں سے ہے اردن، کیونکہ اس کی تصغیر اریدتن آتی ہے۔ وقتن وقت، مذکر ہے، کوئی علامت تانیث میں نہیں ہے۔ سوداؤ کالا، کالی، یہ مونس ہے اور اس کی علامت تانیث الف ممدودہ ہے۔ صغرا چھوٹی،
مؤنث ہے، علامت تعنیف الف مقصورہ، رجل آدمی مذکر ہے، علامت تانیث نہیں ہے، کتاب کتاب مذکر ہے، کوئی علامت تانیث نہیں ہے، کراستن کاپی مذکر مؤنث ہے اور علامت تانیث گول تاکہ ہونا۔ اب آئیے سوال نمبر 3 ہے، درجہ ذیل اسماء مؤنث کی کس قسم سے تعلق رکھتے ہیں؟ تو یہاں پر آپ کو جو ہے کس قسم سے تعلق رکھتے ہیں، جو قسمیں بیان کی گئی تھیں، مثلا مؤنث حقیقی ہیں یا مؤنث قیاسی ہیں یا مؤنث سماعی ہیں۔ سب سے پہلا ہے سوال 1 نمبر، جدتن معنی دادی، یہ مؤنث حقیقی ہے اور اس کے مقابلے میں جو ہے نر جاندار ہے، مؤنث حقیقی بھی ہے اور مؤنث قیاسی بھی ہے کہ جس میں تانیث کی علامت لفظاً موجود ہو۔ نمبر 2، اختن معنی بہن، یہ مؤنث حقیقی ہے کیونکہ اس کے مقابلے میں نر جاندار اخن ہے، بھائی، اور یہ مؤنث ہے۔ نمبر 3، امن ماں، یہ مؤنث سماعی ہے کیونکہ یہ ان میں سے جو عورتوں کے ساتھ خاص ہیں۔ نمبر 4، عصفورۃن چڑیا، یہ مؤنث ہے اور مؤنث قیاسی ہے، عصفورۃن مؤنث قیاسی ہے کیونکہ اس کے آخر میں تانیث لفظاً موجود ہیں۔ نمبر 5، زینب مؤنث ہے، مؤنث سماعی ہے کہ یہ ان میں سے جو عورتوں کے ساتھ خاص ہوتے ہیں، عورتوں کے نام۔ نمبر 6، امرأۃن، امرأۃن یہ مؤنث ہے اور مؤنث حقیقی ہے کیونکہ اس کے مقابلے میں نر جاندار امراؤن ہے، اور قیاسی بھی ہے کیونکہ اس میں تانیث کی علامت لفظاً موجود ہیں۔ نمبر 7، اذنن کان، یہ مؤنث ہے اور مؤنث سماعی ہے کہ وہ جسم کے وہ اعضاء جو دو دو ہوں وہ بھی مؤنث سماعی ہوتے ہیں، تو کان دو دو ہیں۔ نمبر 8، جہنم مؤنث ہے اور مؤنث سماعی ہے کیونکہ بیان کیا گیا تھا کہ دوزخ کے تمام نام، دوزخ کے تمام نام وہ کیا ہیں، مؤنث سماعی ہیں، اور اس میں سے جہیم یہ مؤنث ہیں، یہ بھی دوزخ کا نام ہے۔ نمبر 9، سعیر، سعیر یہ بھی مؤنث سماعی ہے کیونکہ یہ بھی جہنم کا نام ہے۔ نمبر 10، سوداء کالی، یہ ہے مؤنث ہے اور مؤنث کی یہ سوداء مؤنث ہے اور اس کی تانیث الف ممدودہ ہے اور مؤنث قیاسی ہے، کس میں تانیث کی علامت لفظاً موجود ہیں۔ یدن ہاتھ، یہ مؤنث سماعی ہے اور یہ ان میں سے تعلق مؤنث سماعی ہے، اور یہ اس کیونکہ یہ ان اعضاء میں سے ہے جو جوڑ جوڑ ہوتے ہیں، یدن مؤنث سماعی، اہل عرب سے سنا گیا اس کو مؤنث استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 12، کراستن کاپی، یہ مؤنث قیاسی ہے اور کیونکہ اس میں علامت تانیث لفظاً موجود ہے۔ یہ سبق نمبر 5 کی ہم نے تمرین حل کی، اب آئیے سبق نمبر 6 کی تمرین حل کرتے ہیں۔ سبق نمبر 6 میں یہ ہے تمرین، اور اس تمرین کے سوال نمبر 1 ہے، واحد تثنیہ اور جمع الگ الگ کریں۔ پہلے آپ نے سنا ہے کہ واحد وہ کہتے ہیں وہ اسم جو ایک فرد پر دلالت کرے، تثنیہ وہ اسم جو دو افراد پر دلالت کرے، اور جمع وہ اسم جو دو سے زیادہ افراد پر دلالت کرے۔ واحد تثنیہ اور جمع الگ الگ کریں۔ سب سے پہلا ہے کتابن، یہ کتابن معنی کتاب واحد ہے۔ پھر ہے کتبن، یہ جمع ہے اور یہ کتاب کی جمع ہے کتبن۔ مسلمان، یہ تثنیہ ہے، مسلمن واحد ہے اس کا۔ افرادن، یہ جمع ہے، اس کی واحد فردن ہے۔ مسجدن، مسجد یہ مفرد ہے، واحد ہے اور اس کا جو جمع مساجد آتا ہے۔ رجلن معنی آدمی، واحد ہے۔ اطفالن بچے، یہ جمع ہے، اس کی واحد طفلن ہے۔ خدامن یہ جمع ہے اور اس کی واحد خادم ہوگی۔ مرضا مریض، یہ جمع ہے، اس کی واحد جو ہے مریض ہے۔ مشرقن، مشرقن واحد ہے اور جمع اس کی مشارق آتی ہے۔ اوقات جمع ہے، واحد وقتن آتا ہے اس کا۔ شہرن مہینہ واحد ہے، جمع شہور آتی ہے و اشہر آتی ہے۔
کریم آنے تثنیہ ہے، فاعل آنے تثنیہ ہے، معروف آنے تثنیہ ہے۔ کریم آنے دو سخی، فاعل آنے دو کرنے والے، معروف آنے دو مشہور۔ مشرقن طلوع ہونے کی جگہ، اوقاتن وقت، شہرن مہینہ۔ اب سوال نمبر دو ہے، جمع سالم اور جمع مکسر علیحدہ علیحدہ کریں۔ اس کو پڑھنے سے پہلے جمع سالم اور جمع مکسر آپ سمجھ لیں کہ جمع سالم اسے کہتے ہیں وہ جمع جس میں واحد کی جو صورت ہے وہ سلامت ہو، صرف اس کے آخر میں کچھ حروف بڑے ہوں، لیکن واحد جو ہو وہ حروف سلامت وہ رہنا چاہیے برقرار۔ اور جمع مکسر اسے کہتے ہیں کہ جس میں واحد کی سلامت صورت سلامت نہ ہو۔ اب جیسے یہاں سے آپ شروع کر رہے ہیں کہ جمع مکسر اور جمع سالم علیحدہ علیحدہ کرنا ہے۔ مسلمونا یہ جمع سالم ہے کیونکہ اس کا واحد جو ہے مسلم ہے، مسلم، اور یہاں پر مسلمونا میں اب بھی دیکھیں تو مسلم یہ اتنا باقی ہے، یہاں پر موجود ہے، واو نون لاسٹ میں بڑا ہے، تو یہ مسلمونا جمع ہے، مسلمان مرد۔ مساجدو یہ جمع مکسر ہے کیونکہ اس کا واحد جو ہے مسجد ہے اور اس میں تغیر ہو گیا، ٹوٹ گیا، ٹوٹ کے یہ جمع بنا ہے۔ پہلے مسجدن میں مسجدن تنوین تھی اور الف درمیان میں نہیں تھا، اب یہاں درمیان میں الف آ گیا تو وزن ٹوٹ گیا، اس لیے جمع مکسر ہے۔ انفسن یہ جمع مکسر ہے اور اس کا واحد جو ہے نفسن ہے، اس لیے بھی اس کا تغیر ہو گیا، لہذا یہ بھی جمع مکسر ہے۔ مسلماتن، مسلماتن یہ جمع سالم ہے، مؤنث سالم ہے کیونکہ اس کا واحد برقرار ہے، مسلمتن۔ انبیاؤ یہ جمع ہے نبی، واحد اس کی جو ہے نبی ہے، جس میں واحد کا وزن سلامت نہیں رہا، جمع مکسر ہے۔ مشرکونا، مشرک لوگ، یہ بھی جمع، یہ جمع سالم ہے کیونکہ اس میں واحد کا وزن مشرک موجود ہے۔ عالماتن، عالمہ عورتیں، یہ جو ہے جمع سالم ہے، مؤنث سالم، کیونکہ اس میں واحد کا وزن عالمتن موجود ہے۔ رجالن جمع ہے اور جمع مکسر ہے کیونکہ اس میں واحد کا مکسر وزن ٹوٹ گیا ہے، جو رجلن تھا تو ٹوٹ کے بنی ہے، تو اس لیے یہ رجال جمع مکسر ہے۔ انہارن یہ جمع ہے، جمع مکسر ہے اور اس کا واحد جو ہے وہ نہر ہے، جو وزن ٹوٹ کر انہار جمع بنی ہے۔ اور انہرن بھی یہ جمع ہے اور یہ بھی نہر کی جمع ہے، جمع مکسر ہے۔ مساکینو، مساکینو بھی جمع مکسر ہے، جمع مکسر میں جمع منتحل جموع ہے اور یہ جمع مکسر ہی کہلائے گی، جمع مکسر ہی ہے اور اس کا واحد جو ہے مسکین ہے۔ دراہیمو یہ بھی جمع مکسر ہے، یعنی جمع مکسر میں جمع منتحل جموع ہے اور اس کا واحد جو ہے وہ درہم ہے۔ اردون، اردون یہ جمع سالم ہے کیونکہ اس کا واحد اردن ہے، تو اردن اب بھی یہاں موجود ہے اس کے اندر، لہذا یہ جمع سالم ہے۔ مومنونا، مومن کی جمع ہے، مومنونا یہ جمع سالم ہے کیونکہ اس میں واحد کا وزن سلامت ہے۔ اب آئیے سوال نمبر تین، درجہ ذیل اسماء کا تثنیہ اور جمع بنائیں۔ اسماء کا تثنیہ اور جمع بنانا ہے۔ سوال نمبر ایک، سوال نمبر تین میں نمبر ایک ہے مسلمن، مسلمن کا تثنیہ بنے گا مسلمانے۔ تثنیہ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ واحد کے آخر میں الف اور نون مکسور بڑھا دیتے ہیں اور تنوین جو ہے یہ ہٹ جاتی ہے، الف آ جاتا ہے تو الف اپنے ماقبل فتح چاہتا ہے، تو اب ہوگا مسلم کا تثنیہ مسلمانے اور جمع ہوگی مسلمونا۔ عاملن مانے مزدور، کاریگر، اس کی جو تثنیہ ہوگی وہ عاملانے، اور جمع عاملونا بھی ہوگی اور عمال دونوں ہوگی، یعنی جمع مکسر بھی آئے گی اور جمع سالم بھی آ سکتی ہے۔ تیسرا ورقتن کاغذ، اس کا جو تثنیہ ورقتانے اور جمع ورقات یا اوراق دونوں ہے۔ نمبر چار کتابن، یہ واحد ہے اور اس کی جو تثنیہ آئی کتابانے اور جمع کتبن۔ نمبر پانچ مسجدن، مسجد، اس کا واحد تثنیہ ہے مسجدانے اور جمع ہے مساجدو۔ نمبر چھ رجلن من مرد، اس کا تثنیہ ہے رجلانے اور جمع ہے رجالن۔ نمبر سات قلمن من پین، پینسل، لکھنے کا، اور اس کی جو تثنیہ ہے قلمانے جمع اقلامن۔ نمبر آٹھ طائرن پرندہ، تثنیہ اس کی طائرانے اور جمع ہے طیورن، جمع ہے طیورن۔ نمبر نو ہے نہرن، اس کی جو تثنیہ ہوئی نہرانے
اور جمع انہرن و انہارن. نمبر دس یومن دن، اس کی جمع واحد ہوگی یومانے اور تثنیہ یومانے، اور جمع ایام جو جمع مکثر ہوگی. نمبر گیارہ مکتوبن اور اس کی تثنیہ ہوگا مکتوبانے اور جمع جو ہوگی وہ مکاتبو مکثر. نمبر بارہ مشعلن مکتوبن لکھا ہوا، مشعلن اس کو بولیں گے شمعدان چراغ مشعل. مشعلن اس کے تثنیہ ہے مشعلان جمع مشاعل جمع مکثر ہوگی. پھر آگے ہے لسانن معنی زبان، اس کی تثنیہ ہوگی لسانان جمع السنتن جمع مکثر ہوگی السنتن. نمبر چودہ غلامن، یہ غلام اس کی جمع ہوگی تثنیہ ہوگی غلامان اور جمع ہوگی غلمان. نمبر پندرہ نفسن، نفسن کی تثنیہ ہوگی نفسانے اور جمع انفسن جمع مکثر ہوگی. نمبر سولہ صادقتن، یہ صادقتن ہے اور اس کا تثنیہ ہوگا صادقتان اور جمع ہوگی اس کی صادقات. نمبر سترہ مشرکن، مشرکن واحد ہے اس کی تثنیہ مشرکان جمع مشرکونا. نمبر اٹھارہ سماؤن آسمان، اس کی تثنیہ سماعان اور جمع ہے سماوات. نمبر انیس ہے شیعون، شیعون معنی چیز، اس کی تثنیہ ہوگی شیعان اور جمع ہوگی اشیاؤ. نمبر بیس میتن، میتن معنی ہوتا ہے مردہ، اس کی تثنیہ میتان اور جمع ہے اس کی اموات. نمبر اکیس افضلو، افضلو اس کی تثنیہ افضلان اور جمع افاضلو. نمبر بائیس یدن، یدن معنی ہاتھ، اس کی تثنیہ یدانے اور جمع ایدی. پھر آگے نمبر تیئیس رسالتن معنی رسالہ پیغام، اور اس کی تثنیہ ہوگی رسالتانے اور جمع ہوگی رسائلو. پھر آگے ہے نمبر چوبیس ملکن، ملک معنی فرشتہ، ملک کی تثنیہ ملکانے جمع ملائکتن. نمبر پچیس دراجتن سائیکل، اس کی تثنیہ دراجتان جمع ہے دراجات جمع سالم مونس. نمبر چھبیس صدرن سینہ، سینہ یہ واحد ہے اس کی تثنیہ ہوگی صدران جمع صدورن. تو یہ سبق نمبر چھ کے جو تحت تھا وہ آپ کے سامنے بیان کر دیا گیا. اب آئیے سبق نمبر سات کو بھی اسی کے اندر شامل کر لیتے ہیں، اس کی تمرین بھی، تو پھر اس طرح سے انشاءاللہ آسانی ہو جائے گی. سبق نمبر سات کے اندر جو ہے وہ آپ کو کرنا یہ کہ معرفہ اور نکرہ الگ الگ کرنا ہے. معرفہ کسے کہتے ہیں؟ معرفہ وہ ہے اس میں جو کسی معین شے پر دلالت کرے، اور نکرہ کہتے ہیں وہ جو غیر معین شے پر دلالت کرے. معرفہ کی جو سات اقسام تھیں، اس میں ضمیر، اس میں علم، اس میں اشارہ، اس میں موصول، اور معرب باللام، معرب بالاضافت، اور ایک اور قسم تھی حروف ندا. تو یہاں پر کیا کرنا ہے؟ معرفہ اور نکرہ علیحدہ علیحدہ کریں. زیدن یہ معرفہ ہے، اور علامت اس کی جو ہے علم ہونا، علم ہے اس میں علم. مصرن یہ نکرہ ہے، نکرہ ہے یہ کیونکہ مصر سے مراد کوئی خاص وہ مصر شہر مراد نہیں ہے، بلکہ کوئی بھی شہر مصر مراد ہے، اس لیے نکرہ تنوین آئی، کیونکہ وہ جو مصر ہے وہ مصر معرفہ ہے اور غیر منصرف ہے، تو غیر منصرف پر تنوین نہیں آتی، اس لیے مصر سے مراد کوئی شہر اور یہ غیر معین ہے. آگے ہے رجلن، یہ نکرہ ہے. الکتابو یہ معرفہ ہے، اور معرفہ کی جو علامت ہے الف لام کا داخل ہونا. حاضہ یہ معرفہ ہے، معرفہ کے سامنے سے اس میں اشارہ ہونا. انا میں یہ بھی معرفہ ہے، اور اس کی علامت ضمیر کا ہونا، اس میں اشارہ، اس میں اشارہ، اس میں ضمیر کا ہونا، ضمیر کا ہونا. دارن، دارن یہ نکرہ ہے. الذی یہ بھی معرفہ ہے، اور علامت جو ہے اس میں موصول کا ہونا. معرفہ کی جو قسموں میں سے یہ کہیں گے کہ علامت جو بول رہے ہیں وہ قسم، الذی اس میں موصول کا ہونا. قلم، قلم یہ
نکرہ ہے، اور کوئی جو ہے اقسام میں سے نہیں پا جا رہی ہے اس کے اندر معرفہ کی. کتابن نکرہ ہے، سارقن نکرہ ہے، کوئی علامت نہیں پائی جا رہی، کوئی قسم نہیں پائی جا رہی. یا طفلو یہ جو ہے معرفہ ہے کیونکہ اس پر حرف ندا یا داخل ہو گیا. طفلن صغیرن نکرہ ہے لیکن نکرہ مخصوصہ ہے. غلام رجلن یہاں پر مرد کا غلام، یہ بھی نکرہ نکرہ مخصوصہ ہے. کراتشی کراچی یہ معرفہ ہے اور کیا ہے جگہ پر دلالت کر رہا ہے، وہ اسم جو معین جگہ پر دلالت کر رہا ہے. اب آئیے سوال نمبر دو، مدرجہ ذیل اسماء معرفہ کی کون سی قسم سے تعلق رکھتے ہیں؟ سب سے پہلا ہے نمبر ایک یا غلامو، یا غلامو معرفہ کی اقسام میں سے اس سے تعلق رکھتے ہیں کہ جس کے شروع میں حرف ندا داخل ہو، تو غلام کے پہلے شروع میں یہ حرف ندا داخل ہے، معرب ندا جس کو کہیں گے. کتاب زیدن زید کی کتاب، یہ معرفہ کی کون سی معرفہ کی ان قسموں میں سے ہے جو مضاف ہو اس میں علم کی طرف، جو مضاف ہو اس میں علم کی طرف. کتابی یہ بھی معرفہ ہے، معرفہ قسموں میں مضاف ہو ضمیر کی طرف. اسی طرح المدینہ یہ بھی معرفہ ہے، اس پر جو ہے یہ بھی معرفہ ہے، معرفہ کے اقسام میں سے جو ہے الف لام کا ہونا جس کے شروع میں لام تعریف ہو، معرب باللام. التی اس میں معرفہ کے اقسام میں سے اس میں موصول ہے. ذالکا ذالکا یہ اس میں اشارہ ہے، اور یہ بھی معرفہ ہے، اس میں اشارہ بھی معرفہ ہے. ہوا یہ ضمیر ہے، یہ بھی معرفہ ہے، معرفہ کے اقسام میں سے ضمیر ہے. نحنو نحنو یہ بھی معرفہ ہے، معرفہ کے اقسام میں سے جو ضمیر ہے اس میں ضمیر. یوسف یہ بھی معرفہ ہے، معرفہ کے اقسام میں سے علم ہے. بغدادو یہ بھی معرفہ ہے، معرفہ کے اقسام میں سے علم ہونا. یا نارو نارو بھی معرفہ ہے کیونکہ اس پر حرف ندا یا داخل ہے. انتا انتا بھی معرفہ ہے کیونکہ اس کی یہ جو ہے ضمیر ہے، انتا جو ہے ضمیر ہے، معرفہ کے اقسام میں سے ضمیر ہے. اللہ اللہ جو ہے معرفہ ہے اور اس میں جلالت ہے، اللہ معرفہ ہے، الف لام داخل ہے اس پر تو معرفہ ہے اور علم بھی ہے، اللہ معرفہ ہے کہ اس پر الف لام داخل ہے. الصلاۃ یہ معرفہ ہے اور معرفہ کی علامت میں سے لام تعریف کا داخل ہونا. کتاب النحوی یہ بھی معرفہ ہے کہ مضاف الی المعرفہ، یعنی وہ جو کسی معرفہ کی طرف مضاف ہو. یہ ہو گیا. اب سوال نمبر تین ہے، عربی بنائیں. کچھ دودھ کچھ یا کچھ کا ترجمہ کرنے کے لیے نکرہ کا استعمال کیا جائے. کچھ دودھ لبنن روٹی الخبز، جہاں نہ آئے تو وہاں پر معرفہ کا اعلیٰ معرفہ والی عبارت لانا ہے. کچھ دودھ لبنن روٹی الخبز کچھ ستارے نجومن، یہ نکرہ ہو گیا. کوئی آدمی رجلن یہ بھی نکرہ ہے. کوئی استاد استادن یہ بھی نکرہ ہے. شاگرد التلمیذ یہ معرفہ ہوا. کوئی انسان انسانن یہ نکرہ ہوا. کچھ پھل اثمارن یہ بھی نکرہ ہے. قلم قلم قلمن یہ بھی جو ہے نکرہ ہے. چونٹی یہ کچھ پھل قلمن قلم یہ معرفہ ہے، قلم یہ معرفہ ہے، اور چونٹی یہ بھی معرفہ ہے. اور نمبر گیارہ گھر یہ بھی معرفہ ہے. تھوڑا نمک یہ جو ہے نکرہ ہے. اب اس کے بعد جو ہے آپ کے سامنے یہ آ رہا ہے سوال نمبر چار میں، مندرجہ ذیل اسماء میں سے نکرہ مخصوصہ اور غیر مخصوصہ علیحدہ کریں. نکرہ مخصوصہ کہتے ہیں وہ اسم نکرہ جسے تخصیص کے طریقوں میں سے خاص کیا گیا ہو، مثلا صفت لگا کر یہ دوسرے اسم نکرہ کی طرح مضاف کر کے. اور غیر مخصوصہ وہ اسم نکرہ جسے طریقوں میں سے کوئی خاص نہ کیا گیا ہو. تو آپ دیکھ لیں یہاں پر عالمن یہ نکرہ غیر مخصوصہ ہے، کوئی تخصیص کے طریقہ نہیں اس کے اندر. عالمن کبیرن یہ جو ہے نکرہ مخصوصہ ہے، نکرہ مخصوصہ ہے کیونکہ اسے صفت لگا دی گئی کبیر، بڑا آدمی بڑا عالم. نمبر تین غلامن یہ بھی جو ہے وہ نکرہ غیر مخصوصہ ہے، کوئی بھی طریقوں میں سے خاص نہیں کیا گیا. غلام رجلن یہ بھی نکرہ ہے لیکن نکرہ مخصوصہ ہے، یعنی اشتراک کم ہو کر کے اس کو
اشتراک کم ہو گیا، عمومیت جو تھی. غلام و رجل یہ بھی نکرہ ہے، کیونکہ یہاں پر کہا گیا تھا کہ مضاف معرفہ کی طرف مضاف، اور یہاں یہ مضاف ہو رہا ہے نکرہ کی طرف، اور نکرہ کی طرف مضاف ہونے سے صرف تخصیص ہوتی ہے، صرف جو ہے معرفہ نہیں بنتا. نمبر 5 طفلن یہ بھی نکرہ ہے. نمبر 6 لا سیفن لا عبدن مومنن، نمبر 6 سیفن سیفن یہ بھی جو ہے وہ نکرہ ہے، اور نکرہ غیر مخصوصہ ہے. طفلن بھی نکرہ ہے غیر مخصوصہ ہے، غلام و رجل نکرہ مخصوصہ ہے. عبد مومنن یہ عبد مومنن مومن بندہ یہ نکرہ مخصوصہ ہے، کیونکہ یہاں عبد کی جو صفت مومن لائے گئے. نمبر 8 وقتن یہ نکرہ غیر مخصوصہ ہے. وقتن طویلن یہ بھی نکرہ مخصوصہ ہے، کیونکہ یہاں وقت کی جو ہے نسبت لائی گئی ہے قلیل کے ذریعے. نمبر 10 دارن یہ بھی نکرہ ہے لیکن غیر مخصوصہ ہے. نمبر 11 کلبن، کلبن کتا یہ بھی نکرہ غیر مخصوصہ ہے. کتاب و طالبن، طالب علم کی کتاب نکرہ مخصوصہ ہے، یہ کہ یہاں پر دوسرے افراد کو نکال دیا گیا طالب علم کہہ کر کہ اب ان کی کتاب نہیں ہے، صرف طالب علم کی کتاب ہے. تو نکرہ مخصوصہ میں یہ ہوتا ہے کہ اس کی کوئی صفت ذکر کر دی جاتی ہے جس سے اس کے اندر اشتراک کم ہو جاتا ہے، اور نکرہ غیر مخصوصہ میں کوئی اس کی صفت یا تخصیص کے طریقوں میں سے خاص نہیں کیا جاتا. تو آپ دیکھیں یہاں پر ہر ایک میں کسی نہ کسی کی صفت ذکر کی گئی ہے جس کی، تو وہ جو ہے معرفہ کہلائے گا، اور جس کی صفت ذکر نہیں کی ہے، جس کی صفت ذکر کر دی ہے وہ نکرہ مخصوصہ ہوگا، اور جس کی صفت نہیں ذکر کی ہے وہ نکرہ غیر مخصوصہ ہوگا. اب یہاں پر دیکھیں کہ اس کی صفت ذکر کی، 1 2 3 4 5 یہ نکرہ مخصوصہ ہے، باقی اس کے علاوہ جو بچتے ہیں وہ نکرہ غیر مخصوصہ ہوئے. سوال نمبر 5 ترجمہ کرنا ہے اس کا. سب نمبر 1 ہے معاون، معاون معنی پانی. نمبر 2 الماؤ یہ پانی، خاص پانی ہو گیا یا پانی اس کا کریں گے کچھ پانی. نمبر 2 الماؤ پانی. نمبر 3 کتاب ان کوئی کتاب، اسی طرح سے ترجمہ کرنا جیسے کہ نکرہ مخصوصہ سمجھ کر، یعنی نکرہ سمجھ کر اور معرفہ سمجھ کر. معرفہ میں کوئی کچھ نہیں آئے گا اور نکرہ کے ترجمے میں کوئی کچھ آئے گا. کتاب ان کوئی کتاب. نمبر 4 رجل ان کوئی مرد. نمبر 5 مسلم ان المسلم مسلمان. نمبر 6 غلام ان کوئی غلام نکرہ ہے. نمبر 7 قریت ان گاؤں کوئی گاؤں. نمبر 8 سورت ان کوئی سورت. نمبر 9 الشہر مہینہ. نمبر 10 الوقت وقت. نمبر 11 شیخ ان بوڑھا کوئی بزرگ. نمبر 12 شیخ بزرگ. تو یہاں آپ نے دیکھیں کہ یہاں پر جن کے اندر الف لام نہیں آیا ہے تو وہ سب کیا ہیں نکرہ ہیں، اور جن کے اندر الف لام آیا ہے وہ سب کیا ہیں ان کا ترجمہ معرفہ کے طور پر کیا جائے گا، یعنی معرفہ لائے جائیں گے. ان کے ان ترجمہ میں کوئی کچھ نہیں کیا جائے گا، اور نکرہ کے ترجمہ میں کوئی کچھ کا لفظ ذکر کیا جاتا ہے. تو شیخن بزرگ، الشیخ شیخن کوئی بزرگ، الشیخ بزرگ. تو یہ اس طرح کا یہ سبق بھی ہمارا مکمل ہو گیا. سبق نمبر یہ جو تھا وہ 7 تھا نصاب النحو کا، تو یہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا. یہ سلسلہ آپ کا کیسا، آپ کو آج کا کیسا لگا، اور ضرور بتائیں اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں. اور اس انشاءاللہ اس کے بعد باقی سلسلوں میں ہم تمرین کو ہم سبق کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ کے علم مزید برکت عطا فرمائے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں. جزاکم اللہ خیرا. اللہ آپ کے علم میں برکت عطا فرمائے.